ناظرین، اس دنیا میں اپنے مشکل وقت کے لیے صرف انسان ہی خوراک کا ذخیرہ نہیں کرتے، بلکہ اس معاملے میں کافی دوسرے جاندار بھی شامل ہیں جو موسم گرما میں ہی سردیوں کے لیے اپنی خوراک اکٹھی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس تصویر میں یہ پرندہ وڈ پیکر آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہ پرندہ پہلے کوئی ایسا درخت ڈھونڈتا ہے جو مرا ہوا ہو، پھر یہ اس کے تنے میں اپنی خوراک ذخیرہ کرنے کے لیے سوراخ کرنے شروع کر دیتا ہے۔ یہ اپنا ہر سوراخ بڑے سوچ بچار اور محنت سے تیار کرتا ہے، کیونکہ اگر سوراخ بڑا ہو گیا تو کوئی دوسرا پرندہ بڑی آسانی سے اس کی خوراک چرا سکتا ہے، اور اگر سوراخ چھوٹا ہو گیا تو یہ جو اس نے اس میں مونگ پھلی کی طرح کچھ دانے رکھے ہوئے ہیں وہ اس کو کھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ موسم گرما کے اختتام پر اس پرندے کی یہ محنت آخر کار رنگ لے آتی ہے جب یہ مونگ پھلی نما دانے اس درخت کے تنے میں بڑی آسانی سے فٹ ہو جاتے ہیں، اور یہ پرندہ ایک بڑے درخت کے تنے میں تقریباً 50,000 اس طرح کے دانے جمع کر سکتا ہے جو اس کے موسم سرما میں جی بھر کر کھانے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل گھوم جا کو سبسکرائب کر لیجئے اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے۔